نستعينه والسلام على سيدنا النبي المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسولنا النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء الحسنا میں سے اس کے دو نام الغنی اور المغنی، ایک نام الغنی اور ایک نام المغنی، دونوں کا ایک ہی معنی ہے، غنی اور مغنی دونوں معنی ایک ہی ہیں، تھوڑا سا ہلکا سا فرق ہے. غنی وہ ذات کہ جو کسی کی محتاج نہ ہو، اور غنی وہ جو بے نیاز ہو، بے نیاز ہو، اسے کسی کی پرواہ نہ ہو، وہ ہے غنی. اور جو دوسروں کو بے پرواہ کرے، جو دوسروں کو بے نیاز کر دے، وہ ہے مغنی. خود بے نیاز ہے، خود بے پرواہ ہے، یہ ہے غنی. اور جو دوسروں کو کرے، یہ ہے مغنی. دونوں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء الحسنیٰ ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ایسی غنی ذات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں، کسی بھی چیز میں، کسی چیز میں وہ کسی کا محتاج نہیں ہے. اس نے کائنات بنائی تو کائنات بنانے میں وہ کسی کا محتاج نہیں تھا. آج ہم ایک چھوٹا سا مکان بھی بنائیں تو ہم محتاج ہوتے انسانوں کے، ہم انجینئر، کانٹریکٹر یا مزدور وغیرہ کے. یعنی آپ نے کانٹریکٹر نہیں بھی بلایا، آپ خود ہی کانٹریکٹر بن گئے اور خود ہی ڈائریکشن لینا شروع کر دیا کہ یہ بناؤ وہ بناؤ، لیکن پھر بھی آپ کو مزدوروں کی تو ضرورت پڑے گی ہی کہ آپ مزدور نہ آئیں اور یہ کریں. پھر یہ کہ آپ کو اینٹ، کرچی، ریتی سب کی ضرورت ہے تو آپ دکان پر جائیں گے، خرید کر لائیں گے، ریتی خریدیں گے، سیمنٹ خریدیں گے، اینٹ خریدیں گے، تو یہ خریدنے کی بھی آپ کو ضرورت. تو آپ کو آپ یعنی کسی نہ کسی طرح کسی نہ کسی کے محتاج ضرور ہیں. ایک بندہ ہے جسے اللہ نے ہر طرح سے نوازا ہے، مال و دولت ہے، گاڑی بنگلہ سب کچھ اللہ نے اسے ساری نعمتیں عطا فرمائی ہیں، پھر بھی وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کا محتاج ہے. اپنے بچوں کی تعلیم کے لیے وہ استاد کا محتاج ہے، ٹیچروں کا محتاج ہے، اسی طرح سے بیمار ہو جائے تو ڈاکٹر کا محتاج ہے. اب اتنا یعنی کہ اربوں خربوں روپیہ تجوری میں پڑا ہوا ہے، لیکن پھر بھی بندہ بیمار ہو گیا، اس کے مال و دولت نے اسے بیماری سے بچا نہیں تو اسے ڈاکٹر کے پاس جانا ہی پڑا. تو وہ یعنی ویسی ایسی بہت سی چیزیں ہیں کہ بندے ہم آپس میں بھی ایک دوسرے کے محتاج ہیں، اور سب کے سب ساری مخلوق اللہ کی بھی محتاج ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر رحم فرمائے، کرم فرمائے، ہمیں ہدایت عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے، وہی اپنی نعمتیں ہمیں عطا فرمائے. ہم ہر چیز میں اللہ کے محتاج ہیں اور اللہ کسی کا محتاج نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے اللہ غنی وانتم الفقراء، اللہ بے نیاز ہے اور تم محتاج ہو، اللہ کو بندوں کی ضرورت نہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ پوری کائنات بنائی، اسے کسی کی ضرورت نہیں تھی، اس نے تنہا تنہا وہ بغیر کسی احتیاج اور کسی کے محتاج ہوئے اس نے ساری کائنات بنائی، زمین بنائی، آسمان بنایا، چاند، ستارے اور سورج بنائے، اور پھر اس کے بعد جنات، انسان اور ساری چیزیں، فرشتے پیدا کیے، سب کچھ پیدا کیا، جنت، جہنم اور عرش، کرسی، تخت، ساری چیزیں پیدا فرمائی، اور اس پیدا کرنے میں اسے کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑی. مثال کے طور پر زمین بنانے کے لیے اسے مٹی کی ضرورت ہی نہیں پڑی، بغیر مٹی کے اس نے زمین بنا دی. آسمان بنانے کے لیے اسے کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑی کہ وہ اس چیز کو ملا کر پھر جوائنٹ کر کے یا کسی طرح وہ آسمان بناتا اور یہ آسمان کو لٹکاتا، اس کے لیے اینگل کی ضرورت نہیں پڑی. اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو پیدا کیا، تو اللہ کہیں سے کچھ لے کر آتا، کوئی مانگتا، کوئی چیز لاتا اور پھر اس کے ذریعے فرشتوں کو بناتا، اس کی ضرورت نہیں پڑی. حضرت آدم کو مٹی سے بنایا گیا، وہ بڑی حکمتیں ہیں، اس میں بڑی حکمتیں ہیں کہ مٹی سے بنایا گیا، لیکن اگر اللہ چاہتا تو بغیر مٹی کے بھی حضرت آدم کو پیدا کر سکتا تھا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بغیر شوہر کے، بغیر کسی مرد کے، حضرت مریم کے پیٹ میں پیدا فرمایا، حضرت مریم کے پیٹ میں بغیر کسی مرد کے. یعنی نارملی ہماری دنیا کا قانون یہ ہے کہ جب تک مرد و عورت ملیں گے نہیں، بچہ پیدا نہیں ہوگا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کو، حضرت مریم کو کسی انسان نے ٹچ بھی نہیں کیا، چھوا بھی نہیں، اور اسی لیے انہیں کنواری پاک مریم کہا جاتا ہے کہ وہ یعنی انہیں کسی نے ہاتھ بھی نہیں لگایا، کسی آدمی نے چھوا بھی نہیں ہے، لیکن پھر بھی انہیں بچہ پیدا ہوا. حضرت جبرائیل نے آ کر بس ان کے گریبان میں پھونک مار دی، ان
उनके गले के अंदर फूंक मार दी, जैसे ही फूंक मारी आप हामिला हो गई। तो कहने का मकसद ये कि अल्लाह ने ये सारी कायनात पैदा की उसकी इन चीजों के पैदा करने के लिए किसी चीज की जरूरत नहीं। उसका हाल तो ये है जैसे कि अल्लाह ताला सूरह यासीन में इरशाद फरमाता है कि इदा अरादा अमरन, जब अल्लाह ताला किसी चीज का इरादा फरमाता है, कोई चीज बनाने का, किसी चीज के करने का इरादा फरमाता है, फयकुलु कुन फयकुल, तो रब तो बस इतना फरमा देता हो जा तो वो चीज हो जाती है। रब से भी इतना फरमाता कुन हो जा, फयकुन तो वो चीज हो जाती है। उसके लिए अल्लाह को न इंजीनियर की जरूरत, न कॉन्ट्रैक्टर की, न मजदूर की, न किसी मादे की यानी किसी चीज की जरूरत भी नहीं है। हमें तो मादों की जरूरत होती है, हमें ईंट, कपची, सीमेंट, ये सारी चीजें मादे हैं जिसे जोड़कर हमने एक घर बनाया। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला आपको इन मादों की भी जरूरत नहीं, वो तो बस यानी उसने जमीन से कहा या अर्दो कूनी, ऐ जमीन हो जा तो जमीन हो गई, ऐ पानी या माओ कूनी, ऐ पानी तू हो जा तो पानी बन गया, है ना। सूरज से फरमाया या शम्स कूनी, ऐ सूरज तू बन जा तो सूरज बन गया। चांद से फरमाया चांद तू बन जा तो चांद बन गया। अल्लाह ने जिस जिस से फरमाया बन जा तो बनता चला गया। अल्लाह को किसी की भी जरूरत नहीं, तो ऐसा फनी है उसे किसी की जरूरत नहीं। इसी तरह उसे अपने बंदों की इबादत की जरूरत नहीं। अल्लाह तुमसे खाना पीना नहीं मांगता, मानो दौलत नहीं मांगता, और अगर मांगा भी है तो अपने लिए नहीं मांगा। अगर मांगा भी है जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है मय्यूक ने दुआ होता है ना सना, कौन है जो अल्लाह को कर्ज हसन दे, तो हम तो अल्लाह को थोड़ी ना देते। हाँ, हम मस्जिद में अल्लाह के घर में देते हैं, मदारिस में या फकरा मसाकिन पर खर्च करते हैं। ये सारी चीजें अगर अल्लाह ने हम पर दी भी है तो वो भी बंदों पर रहमत के तौर पर। अल्लाह ने अपने बंदों पर रहमत फरमाई कि जो फकरा मसाकिन है उनका घर चल जाए। ज़कात आपसे तरफ फरमाई है या सदका तो खैरात तरफ किए हैं ताकि फकरा मसाकिन लोगों का घर चल जाए, उनकी भी जिंदगी गुजर जाए। और साथ ही साथ ये कि अल्लाह तबारक व तआला उसके जरिए से तुम्हें सवाब की कसरत अता फरमाए, तुम्हें सवाब अता फरमाए और तुम्हें जन्नत का ठिकाना अता फरमाए। तो यहाँ भी बंदों पर रहमत के तौर पर अल्लाह ने तुमसे तरफ किया। मस्जिद के लिए अगर अल्लाह तबारक व तआला ने, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि मेरे लिए पूरी रूए जमीन, पूरी जमीन मस्जिद बना दी गई, तो हमें तो इस मस्जिद के इस ढांचे की जरूरत ही नहीं। हम तो जमीन पर जहां खड़े होंगे हमारे लिए मस्जिद हो जाएगी, हम जहां खड़े होकर नमाज पढ़ने वो हमारी मस्जिद हो जाए। तो हमें तो इस इमारत की जरूरत नहीं, लेकिन हम एक अल्लाह का घर तामीर करते हैं कि जहां सारे लोग जमा होकर जमा नमाज अदा करें, और इसे हम अल्लाह का घर कहते हैं। अल्लाह यहां रहने नहीं आता, अल्लाह जिस्म जिस्मानियत मकान जेहत हर चीज से पाक है और उसे घर की भी जरूरत नहीं है। लेकिन ये घर भी उसकी इबादत के लिए है कि जब हम इसके इस घर में आते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला हमसे राजी होता है, वो हमें इस पर सवाब अता फरमाता है। तो यहाँ भी हमें सवाब अता करने के लिए, और हम जब उसकी इबादत करें तो हमें जन्नतें अता फरमाए, इसके लिए उसने हमें ये जो है घर बनाने की, अल्लाह का घर बनाने की तलकीन फरमाई। और सबसे पहले अपना घर अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम के जरिए, फरिश्तों के जरिए बनवाया मक्के मुकर्रमा में। मक्के मुकर्रमा में जो पहला घर अल्लाह का तामीर किया गया वो खाने काबा है। उसके बाद पूरी दुनिया में बहुत से घर अल्लाह के तामीर हुए। तो कहने का मकसद ये कि इसमें भी अल्लाह की अपने बंदों पर रहमत है, अल्लाह को जरूरत नहीं है। अल्लाह चाहे तो आसमानों से मस्जिदें उतार दे, अगर कोई बनाने वाला न बचे तो अल्लाह आसमानों से तैयार मस्जिदें उतार दे, और वो भी पता नहीं फिर वो मिट्टी और पत्थर की नहीं बनी होगी, फिर तो सोने चांदी की बनी हो, पता नहीं किस चीज की बनी हो। लेकिन कहने का मकसद ये कि अल्लाह तबारक व तआला हमारा मोहताज नहीं, हम हमसे वो खाना पीना नहीं मांगता, हमसे रिस्क नहीं मांगता, हम उससे खाना पीना रिस्क और सब कुछ तलब करते हैं, वो हमसे कुछ नहीं मांगता। इसी तरह से अल्लाह को हमारी इबादतों की भी जरूरत नहीं। एक हदीस से कुदसी है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि अगर सारे यानी अगले पिछले तमाम इंसान, तमाम जिन्नात सब एक मैदान में जमा हो जाए, सब के सब एक मैदान में जमा हो जाए और फिर वो मुझसे सवाल करे, हर इंसान हर जिन्नात और यानी अव्वल से लेकर आखिर तक सब के सब अल्लाह से सवाल करे, अल्लाह फरमाता है मैं सबको अता करूं, सबकी जरूरतें पूरी करूं और जो जो इंसान जो मांगे मैं उन्हें सब कुछ दूं, तब भी मेरे खजानों में से कुछ कम ना होगा, सिवाय इतने के कि अगर कोई बंदा एक धागा दरिया के अंदर डाले तो दरिया से जितना पानी कम होगा, धागा डालकर निकाला तो आप सोचे दरिया से जितना पानी कम हुआ, कहते मेरे खजानों में इतनी भी कमी नहीं होगी,
میرے خزانوں میں اتنی بھی کمی نہیں ہوگی جتنی کہ ایک بندہ دھاگا ایک دھاگا وہ دریا کے اندر ڈال کر نکالے تو دھاگے میں جتنا پانی آ جائے گا کہتے دریا میں سے اتنا کم ہوا. رب فرماتا ہے میرے خزانوں میں اتنی بھی کمی نہیں ہوگی اگر میں سب کو سب کچھ ان کو عطا کر دوں جو جو وہ مانگے, کہتے پھر بھی میرے خزانوں میں کمی نہ ہوگی. تو یہ اللہ تبارک وتعالیٰ بے نیاز ہے. رب فرماتا ہے تم چاہے عبادت کرو چاہے نہ کرو, تم مجھے مانو نہ مانو, میں تمہارے ماننے نہ ماننے تمہاری عبادت کرنے نہ کرنے سے بے نیاز ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ کو بندوں کی ضرورت نہیں, بندوں کو اللہ کی ضرورت ہے. وہی ایک ذات ہے جو بے نیاز ہے, اس کے سوا کوئی ایسا نہیں جو بے نیاز ہو. ہر کوئی اللہ کا محتاج ہے, اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے. اچھا اب یہ غنی جب کسی بندے کو غنی کر دیتا ہے, یہ غنی جب کسی بندے کو, اچھا کس بندے کو غنی فرماتا ہے؟ جو بندہ اللہ کا اطاعت گزار ہو, نیکوکار ہو, فرما بردار ہو, اللہ کی اطاعت میں لگ جائے اور اس کا دل اللہ کی اللہ رسول کی محبت سے سرشار ہو جائے, تو پھر اللہ ایسے بندے کو غنی کر دیتا ہے, ایسے بندے کو غنی کر دیتا ہے. تو وہ مغنی ہے جو بندوں کو غنی بنا دیتا ہے, وہ مغنی ہے جو بندوں کو غنی بنا دیتا ہے. اور کیسا غنی کر دیتا ہے کہ پھر انسان کو دنیا سے کوئی لینا دینا نہیں ہوتا, یعنی پھر اسے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی. لینا وہ کھاتا ہے پیتا ہے سب کچھ کرتا ہے لیکن اسے پرواہ نہیں ہوتی. ہمارا حال یہ ہوتا ہے, ہم نے اگر کسی کے پاس نئی گاڑی دیکھ لی چمچماتی کار ہے, مثال کے طور چمچماتی کار ہے, تو ہم دیکھے ہمارے چہرے پر خوشی آ جاتی, مسکراہٹ آتی ہے, یار کتنے کی لی, کہاں سے لی, یہ وہ بنا نگاہ کیسی ہے, کیسی چلتی ہے, ہم سارے سوال کر ڈالتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے دل میں بھی ایک لالچ سی ہے کہ ہمارے پاس بھی ایسی ہو تو مزہ آ جائے. ایک دل میں خیال ہے کسی کا شاندار بنگلہ دیکھا تو ہم اسے گھوم پھر کر دیکھ کر ماشاء اللہ بہت زوردار بنایا, یہ تو یہ ہے ویسا ہے, باہر لوگوں سے بھی اس کی تعریف کرتے ہیں. دل میں ایک لالچ ہوتی ہے کہ اللہ ہمیں بھی ایسا عطا فرمائے. تو ہمارے دلوں میں لالچ ہوتی ہے, اللہ جسے غنی کرتا ہے اس کے دل سے لالچ نکال دیتا ہے, اس کے دل سے دنیا کی محبت اور دنیا کی پرواہ نکال دیتا ہے, وہ دنیا سے ایسا بے پرواہ ہو جاتا ہے کہ پھر اسے دنیا کا حصہ ملے نہ ملے اسے کوئی پرواہ نہیں ہوتی ہے. حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورے یعنی مسلمانوں کے پورے عالم اسلام کے سپہ سالار تھے, پورے اسلامی لشکر کے سپہ سالار اعظم حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشر مبشرہ میں سے. یہ وہ صحابی جنہوں نے اپنے باپ کو قتل کیا جنگ میں, یعنی کفار کی جانب سے باپ تھا جراح اور یہ مسلمانوں کی طرف سے تھے, بدری صحابی جنگ بدر میں شریک ہوئے تھے, باپ سامنے تھا, اپنے باپ کو قتل کیا, یہ حضرت ابو عبیدہ ابن جراح. اور یہ عشر مبشرہ میں سے دنیا ہی میں جنت کی خوشخبری مل گئی, یہ ان کا حال. لیکن دنیا میں اللہ کے رسول نے جنت کی خوشخبری دے دی ہے, اس کے بعد ان کی زندگی کا حال یہ ہے کہ سرکار کی وفات کے بعد ابوبکر صدیق کی دور کا زمانہ, خلافت کا زمانہ, اس کے بعد حضرت عمر کا زمانہ آیا اور یہ پورے عالم اسلام کے یعنی پورے اسلامی لشکر کے سپاہ سالار اعظم. تب تو ان کا محل ہونا چاہیے تھا, ان کے عالیشان یعنی کہ بنگلے ہوتے, کوٹھیاں ہوتی, ان کا کھانا پینا لباس بالکل ایک دم ہائی فائی ہوتا. لیکن حال یہ تھا کہ جب بیت المقدس فتح کیا, فلسطین بیت المقدس فتح کیا, تو وہاں کے یہودیوں نے یا عیسائی یا یہودی جو بھی تھے, یہودی تھے انہوں نے یہ یعنی یا عیسائی تھے, ان عیسائیوں نے شرط لگائی کہ ہم بیت المقدس کی چابی دیں گے لیکن جو تمہارا بادشاہ ہے اسی کے ہاتھ میں دیں گے, اس کے ہاتھ میں دیں گے. تو بلاؤ کہا ٹھیک ہے, حضرت عمر کو خط لکھا ہے المؤمنین کی یہ شرط ہے آپ آ جائیں. حضرت عمر نکلے, حضرت عمر کی بھی شان دیکھے, وہ جب آئے ہیں تو یہ کہ آپ تھے آپ کے ساتھ آپ کا غلام تھے حضرت اسلم آپ کے غلام تھے, یہ دونوں تو دونوں ایک سواری تھی ایک اونٹ تھا, باری لگائی ہوئی تھی کہ اتنی دیر تم سوار ہونا اتنی دیر میں سوار ہوں گا, دونوں باری باری سوار ہوتے تھے. جب بیت المقدس قریب آیا تو حضرت اسلم کی باری تھی, حضرت عمر کے چلنے کی باری تھی. حضرت اسلم سے کہا تم سوار ہو جاؤ, کہا حضور اب آ گیا ہے, اب یہ لوگ دیکھیں گے تو کیا کہیں گے, بادشاہ چل رہا ہے اور غلام گھوڑے پر سوار اونٹ پر سوار ہے, یعنی تمہاری باری تم چڑھ جاؤ. اب یہ اس حال میں آئے اور کپڑوں پر پیوند لگے ہوئے تھے, جب لوگوں نے دیکھا کہ کون ہے بادشاہ, کہا یہ جو آ رہے ہیں چل کر آ رہے ہیں وہ بادشاہ ہیں, تو لوگ بھی تعجب کرنے لگے ایسا بادشاہ ہوتا ایسا. اب جب وہاں پہنچے تو حضرت عمر فرماتے ہیں ابو عبیدہ, یعنی حضرت ابو عبیدہ کہتے ہیں چلیں حضرت,
کہاں چلے؟ کہاں جو دارالخلافہ بنا گیا ہے، جو گورنر ہاؤس بنا ہوا تھا، پارلیمنٹ جو بنی ہوئی تھی، کہتے وہاں چلے۔ ہتو بنے کا نہیں، تمہارے گھر چلو۔ ہتو نہ دیکھنا چاہتے تھے کہ ابو عبیدہ نے کتنا جمع کر رکھا ہے، ہاں کیسی لائف ہے ان کی، انہوں نے کیا کیا ہو۔ تو کہا نہیں، پہلے تمہارے گھر چلے۔ کیا میرے گھر جا کر کیا کریں گے؟ نہیں نہیں، تیرے گھر پہلے چلنا ہے، بعد میں جائیں گے ادھر۔ اب چلے گھر، کہتے ہیں جب حضرت ابو عبیدہ کے گھر پہنچے، چھوٹا سا یعنی چھت پر کا ایک جھوپڑی تھی، چھوٹی سی جھوپڑی۔ جب دروازہ کھول کر اندر گئے، حضرت عمر نے ان کے پورے گھر میں نظر دوڑائی، تو اس گھر میں ایک پیالا پانی کا پیالا تھا، اس کے اوپر ایک سوکھی روٹی رکھی ہوئی تھی، پانی کا پینے کے لیے پانی بھرا ہوا ایک پیالا تھا، اس پر سوکھی روٹی رکھی ہوئی تھی، یہ ایک جگہ رکھا تھا۔ ایک یعنی کہ چمڑے کا بچھونا تھا جس پر بیٹھنے کے لیے کام آئے، تو چمڑے کا بچھونا تھا، اور دیوار پر ایک تلوار لٹک رہی تھی۔ گھر میں صرف اتنا سامان تھا، صرف اتنا۔ حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، حضرت عمر رونے لگے، کہا یا ابو عبیدہ، میں جو وسائل بھیجتا ہوں اس کا کیا؟ ہر مہینے یا سالانہ تنخواہ ملتی ہے، وہ سب کہاں جاتی ہے؟ گھر میں کچھ نہیں ہے۔ کہا کہ وہ تو اللہ کی راہ میں خرچ ہو جاتی ہے، وہ تو اللہ کی راہ میں خرچ ہو جاتی ہے۔ کہا ابو عبیدہ، تمہارا یہ حال ہے؟ کہا یہ میری دنیا ہے، یہ میری دنیا ہے، میں نے آخرت تیار کر رکھی ہے، یہ میری دنیا کے لیے ہے، اور جو کچھ میں نے جمع کیا وہ آخرت کے لیے جمع کیا ہے۔ تو حضرت ابو عبیدہ کو اللہ نے بے نیاز کر دیا تھا، دنیا سے غنی کر دیا تھا۔ اسی طرح حضرت عثمان غنی کو غنی کہا جاتا ہے، نام تو عثمان عفان ہے، لیکن ہم سب انہیں عثمان غنی کہتے ہیں۔ کیوں؟ غنی کا مطلب مالدار نہیں، غنی کا مطلب یہ نہیں کہ بہت مالدار، غنی کا مطلب وہ بے نیاز تھے۔ کیسے بے نیاز؟ کہ اللہ نے ان کے دل کو دنیا سے ایسا بے نیاز فرمایا کہ وہ اللہ کی راہ میں بغیر سوچے سمجھے سب کچھ خرچ کر دیتے تھے۔ آج ایک بندے کے اکاؤنٹ میں اگر ایک کروڑ پڑا ہو، اس کے پاس جمع ہو، ایک کروڑ روپیہ جمع ہو، تب بھی وہ مسجد میں 500 ہزار ہی دیتا ہے، تب بھی وہ 500 ہزار ہی نکال کر دیتا، ہزار نکال کر دیا وہ بہت بڑی بات ہو گئی، یا بائی چانس اگر دل تھوڑا بڑا ہے تو 10 ہزار دے دے گا۔ لیکن ایسا کون ہے جس کے پاس کروڑ ہو اور وہ لا کر 90 لاکھ دے دے، 90 لاکھ دے دے کہ لو یہ میں نے دیے؟ ایسا کون بندہ ہو؟ وہ جو ایسا بندہ ہوگا وہ غنی ہوگا، وہ غنی ہوگا۔ اور جو یہ کروڑ کا کروڑ لا کر دے دے وہ صدیق ہوگا، وہ صدیق ہوگا۔ تو کہنے کا مقصد یہ، حضرت عثمان غنی نے بغیر سوچے سمجھے کہ میرے آگے کا فیوچر کیا ہوگا، آگے کا مستقبل کیا ہوگا، حضرت عثمان غنی اپنا سارا مال تجارت اسلام کی راہ میں خرچ کر رہے ہیں، اونٹ یعنی کہ کئی اونٹ بھر کر سامان، 700 سامان آیا ہے، 700 اونٹ، 700 اونٹ اس پر سامان لگا ہوا ہے، اور جنگ تبوک کے لیے ضرورت تھی، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو، تو 700 کے 700 اونٹ اللہ کی راہ میں خرچ کر دیے۔ یہ 700 اونٹ سارے سامان کے ساتھ، یہ بھی نہیں کہ میں سامان اتار دوں، نہیں، سارے سامان کے ساتھ، یعنی کہ مال تجارت ہے، کاروبار کا مال، دکان کا مال ہے، 700 اونٹوں پر، کہا کہ 700 اونٹ ماں 700 سامان میں نے اسلام کی اللہ کی راہ میں خرچ کیے، سب دے دیے۔ اللہ کے رسول نے پھر فرمایا اور کون ہے جو اللہ کی راہ میں خرچ کرے، خرچ کرو۔ تو حضرت عثمان غنی نے 1000 درہم دیے، پھر سفیان نے فرمایا کہ اور کون ہے جو خرچ کرے، پھر 1000 درہم۔ ہم میں سے تو ایسے ہوتے ہیں کہ ایک بار اگر 100 کی نوٹ نکال کر دے دیا، کہ میں اعلان کر رہا ہوں کہ میں اللہ کے نام پر مسجد کے لیے دو یا ہال بن رہا ہے اس کے لیے، تو آپ نے اٹھ کر اگر 500 روپیہ دے دیا، پھر میں اعلان کرتا رہوں، آپ دوسری بار نہیں اٹھیں گے، آپ یہ نہیں سوچیں گے تو اور 500 کی پڑی ہے، چلو یہ بھی دے دیتا ہوں، ایسا کبھی نہیں سوچیں گے۔ لیکن حضرت عثمان غنی اٹھے، 1000 اللہ کے رسول کی گود میں رکھ دیے، پھر سرکار اعلان کرتے رہے، پھر کھڑے ہوئے، پھر 1000 دے دیے، یہ 700 اونٹ دینے کے بعد کی بات ہے، پھر 1000 دے دیے، پھر سرکار اعلان کرتے رہے، تو پھر کھڑے ہوئے، پھر 1000 دے دیے، 3000 چاندی کے سکے بھی اللہ کے رسول کو دیے، رسول اللہ یہ بھی اللہ کی راہ میں خرچ، اور صدیق اکبر بڑے مشہور ہیں، سارا کا سارا گھر اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا۔ تو یہ اللہ کے وہ بندے ہیں کہ جب انہوں نے اللہ کے رسول سے محبت کی تو اللہ نے انہیں ایسا غنی کر دیا کہ اب انہیں دنیا کی پرواہ نہیں ہے، وہ دنیا کی محتاج نہیں، دنیا ان کی محتاج ہے۔ حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی شخص نے پوچھا کہ امام حسن بصری بڑے یعنی اللہ کے ولی ہیں، بزرگ ہیں، اور بڑے فقیر و محدث بھی ہیں، اور حضرت علی کے شاگرد ہیں، حضرت علی کے خلیفہ ہیں، اور حضرت علی کے شاگرد ہیں، حضرت علی ہی کے گھر میں پلے بڑے ہیں، حضرت علی جی کے گھر میں ان کی پرورش ہوئی۔ تو حضرت حسن سے پوچھا، اے حسن بصری یہ بتاؤ آپ کو اتنا اعلیٰ مقام کیسے مل گیا، بڑا اعلیٰ مقام ہے۔
اتنا اعلیٰ مقام کیسے حاصل ہوا؟ کہ دنیا کے لوگوں سے میں بے نیاز ہو گیا، میں نے اپنے آپ کو دنیا کے لوگوں سے بے نیاز کر دیا، مجھے کسی کی کوئی ضرورت نہیں، مجھے ان سے کوئی لالچ نہیں کہ کوئی مجھے کچھ دے دے، میں نے اپنے آپ کو دنیا کے لوگوں سے بے نیاز کیا اور سارے لوگ میرے علم کے محتاج ہیں، سارے لوگ میرے علم کے محتاج ہیں، تو اس چیز نے، یعنی لوگ تو میرے محتاج ہیں، میں ان کا محتاج نہیں ہوں، اس نے مجھے یہ اعلیٰ مقام عطا کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو غنی اور مغنی ہیں وہ ہمیں بھی اس دنیا سے بے نیازی عطا فرمائے، اور ہمیں، ہم اکثر اللہ کے رسول بھی دعا کرتے تھے اور ہمیں بھی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تو اپنا محتاج بنا، تیرے سوا ہمیں کسی اور کا دنیا میں محتاج مت بنا۔ اللہ تبارک ہمیں بھی بے نیازی عطا فرمائے۔ الغنی اور مغنی کا وظیفہ یہ ہے کہ جو بندہ کثرت کے ساتھ الغنی کا ورد کرے تو اللہ تبارک اسے توانگری عطا فرمائے، اس سے محتاجی کو دور فرماتا ہے، جو بھی بندہ کثرت کے ساتھ اگر الغنی کا وظیفہ کرے۔ اسی طرح سے جو بندہ المغنی کثرت سے پڑھے اس کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے بھی بے نیاز اور غنی کر دیتا ہے۔ اور جو بندہ روزانہ 11 مرتبہ یا 21 مرتبہ یا 41 مرتبہ یا غنیوں کا وصفہ کرے، روزانہ صبح 11 یا 21 یا 41 مرتبہ یا غنیوں کا وصفہ کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ غیب سے اس کے لیے رزق کے سامان پیدا فرمائے۔ السلام علیکم۔